سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد المعصومين المسلمين ونعت الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. صلوات بر محمد وحدا. میرے محترم سامعین، جیسا کہ تمام معزز حاضرین دیر میں چاہے تھے مجالس کے لیے، اگر چند آخری ہفتے بڑی جلدیاں نے ایک براہ راست تعلق کے حضرت امام حسین کاظم علیہ السلام کا پوری دنیا کے مسلمانوں کو لوگ تاریخ آئی اور آ کے گزر گئی، اور صرف شیعہ مسلمانوں کو نہیں اس کا فائدہ سی کہ کیڑے امام کی شہادت کر رہے ہیں. امامت تو ایک ایسا موضوع ہے جہدے پہ گفتگو کرنے واسطے بڑی محنت درکار ہے، پاکستان ہے خصوصاً، اور پاکستان کو علاوہ ممالک کے شامل ہیں. امامت کے موضوع پہ گفتگو کرنے واسطے نہایت سنجیدگی نال گفتگو کرنے کی ضرورت ہے، اس واسطے کہ جہے معاشرے کی جہے لفظ کی اہمیت نہ رہے، اس معاشرے کی جو اہمیت واضح کرنے واسطے بھی کافی محنت ہے. مثلاً آصف علی زرداری تو پہلے زرداری کا لفظ کم از کم میں کوئی سے سنا، بےزیر بھٹو کی شادی نال یہ لفظ سامنے آیا ہے زرداری، ادو بندے محسوس کیتا کہ کوئی زرداری بھی خاندان ہے، زرداری بھی کوئی قبیلہ ہے، حاکم علی زرداری اور آصف علی زرداری. میں تو کم از کم وہ بھی سنیا، اس تو پہلے میرے علم چی تھی کہ یہ بھی کوئی خاندان ہے زرداری. اس تو بعد اگر شاہد علی زرداری صاحب سارے مولوی سن، خطیب سن، انہوں نے مجالس پڑھیاں تو پھر وہ سن دے سن وہ بھی زرداری. اگر اس لفظ کو آہستہ آہستہ ہر پنڈ چ دو چار پانچ بندیاں کو بندہ سرداری کہنے لگ پے کہ یہ سرداری ہے، وہ بھی سرداری ہے، وہ بھی سرداری ہے، وہ بھی سرداری ہے، پینشن لانا والا سرداری ہے، پٹرول پان والا سرداری ہے، یا جن کھوتا ریٹ بنایا وہ بھی سرداری ہے، جہاں دودھ بیچتا کرتا وہ بھی سرداری ہے. جب ان سرداری ہر پنڈ چ اٹھن گے تو وہ کسی تقدیر نام ہی ہوگی، اصلی سرداری کو تو تقدیر ہر خاص عام سے سرداری آئیں گے، کسی اور تکلیف نہ ہوئی ہوگی تو جہاں تر اصل سرداری ہے تکلیف ہو رہی ہے، مہربر کی گیت ہے ان ہر پنڈ نے سرداری پیدا کر دیتے ہیں. جب ہر مسیطے جو امام پڑھ گئے ہیں اصلی امام کو تکلیف ہوئی ہے. جب ہر مسجد امامت آ گئی اس لفظ کو عام کر دیتا گیا، اور میں سمجھتا ہوں وہ بڑی بڑی سکیم کے تحت امام کیتا گیا کہ ہر مسجد امام، اور پھر وہ بھی دو سال بعد انہوں مار کے اس پکڑنا ہے. بندے نو نمازی ہوتے ہیں پکے، ہر مسجد کے پکے نمازی تھوڑے ہوتے ہیں، باقی نمازی کرتے رہتے ہیں لیکن پکے نمازی تھوڑے ہوتے ہیں، وہ ایسے پکے ہوتے ہیں انہوں نے نواں نماز ہی بھی اچھا لکھا ہے، نماز پڑھ کر ایک تھوڑا بڑی نماز پڑھی ہے چل پڑی
ਕੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨੇ ਇਮਾਮ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਫਿਰ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਦੋ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਬੜੀ ਤਜਰਬੇ ਦੀ ਹੁੰਦਾ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਅਸੀਂ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਹਬ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇਮਾਮਤ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ ਅਹਿਮੀਅਤ ਆਪਣੇ ਇਮਾਮਤ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਰਾਜ ਹੁੰਦੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਰ ਖਾਸ ਆਮ ਨੂੰ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਰਲ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਾਜਮਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਇਤਫਾਕ ਨਾਲ ਇਕੱਠਿਆ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਹੋ ਸਾਡੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਸਾਡੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਅਸੀਂ ਇਮਾਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਲਾਇਕ ਹੈ ਉਹ ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪਿੰਡ 8-9 ਸਾਲ ਕਰੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਖੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ 25 ਸਾਲ ਇਸ ਪਿੰਡ ਹੋ ਗਿਆ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹਦਾ ਇਤਰਾਮ ਕਰਦਾ ਬਗੈਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣ ਤੋਂ ਉਹਦਾ ਇਤਰਾਮ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨਾ ਚਿਰ ਇੱਥੇ ਕੱਢ ਗਿਆ ਹੈ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੜਾ ਲਾਇਕ ਬੰਦਾ ਹੈ ਬੜਾ ਕੋਈ ਮੁਤਕੀ ਬੰਦਾ ਹੈ ਬਾਬਾ ਇੱਕ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮਗਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਪੱਕੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ੀਆਂ 'ਚ ਦੋ ਕੁ ਅੱਖ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਇਹਦੇ ਮਗਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਖੁਸ਼ਸਲੂਕੀ ਨਾਲ ਕਬੂਲ ਕਰਦੇ ਉਹ ਇੱਕ ਦੋ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੱਕੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਇਹਦੇ ਮਗਰ ਉਹ ਕੋਈ ਖਾਮੀ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਖਾਮੀ ਉਹ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਖਾਮੀ ਵੇਖ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਇਸ ਇਮਾਮ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਸ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੂੰ ਇਮਾਮ ਬਣਾਇਆ ਨਾ ਕਿ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਵੀ ਬਣ ਗਿਆ
سن میری گفتگو، مینو کوئی اعتراض نہیں، یہ یاد بھی کرو تین بیان بھی کرو، مینو کوئی شوق نہیں کہ میری گل یاد نہ ہو تو میں دوبارہ کسی پنڈ آ کے دے کر یاد ہو گیا میں نوجوان یاد کر لو، اس واسطے یونیورسٹیاں تے کالجاں سر چک کے پڑھو، قائل طور رکھو سچی امامت کیڑی دے گایا، میرے نوجوان بچے پڑھنا اچھے طریقے میری گل سنو، دنیا نو دسو اساں جڑے 12 امام منے نے انہاں 12 نو 12 دی وجہ تو نہیں منیا، مصطفیٰ دی وجہ تو منیا، او جڑے 12 منے نے انہاں 12 دے منن دی ایک وجہ ہے، اگر زندگی حضرت نے اللہ کے حکم کے مطابق حضرت علی کا بازو بلند کیا، اللہ کے حکم کے مطابق حضرت علی کی ولایت کا اعلان، اللہ کے حکم کے مطابق وہ جی گل اللہ فرمائی سی، تو یہ کام نہ کیتا تے تو رسالت کا کام کوئی نہ کیتا، وہ نبی پاک نہ کوئی ناراض ہو گیا نہیں سی، اور یہ اللہ فرمایا نا ان دم تا فان فما پر لگتا رسالہ، یہ اللہ نے کوئی ناراض نہ اس پیدا ہو کے سخت لہجے وچ کی گل کی، مطلب تو سمجھو کہ سخت لہجے سے اللہ فرمایا جے کوئی کام نہ کیتا تو تو کوئی کام نہیں، اصل اس تنگ گل مصطفیٰ نے کیتی ہے، سمجھایا اس جلسے دے بندے نو، اے بالکل نبی دا تے اللہ فرمایا نہ نہ کبھی ناراض ہونا، نہ نہ کبھی تنہا چھڈنا، نبی دا انداز نہیں بنایا، یقین کرو ایک گل حضور نے کر کے سمجھائی امت نو، اے ہر بندہ بنے گا، ہر مسلمان بنے گا، بلکہ بڑی خوبصورت گل کی، وہ میں امامت کا موضوع کرنا چاہتا، حضور نے فرمایا سارے جہان کا یہ مولا نہیں، ساری دنیا کا یہ مولا نہیں، پہلے حضور نے فرمایا من کنت مولا ہو فہذا علی المولا، یہ سارے کا مولا نہیں، جتنا میں مولا وہ کا مولا ہے، جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ مولا، یہ مطلب ہے جس حضرت علی کو مولا مننا ہے اسی کا علی اگنا پچھے پیٹا محمد ہوئے گی، کوئی بندہ جرت ہی نہیں کر سکتا جہاں حضرت علی کو برائے راست مولا ہوں، کیونکہ حضور نے کلیا دیتا ہے من کن تو مولا حضرت علی کو مولا، جنہ اس کلیے کے تحت منے ہیں انہوں نے شیعہ دیا، کوشش کی ہے نا